बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतशम नाजरीन व सामीन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन कराम, एवरी फ्राइडे आप हमारे चैनल पर तफसीरुल कुरान सुनते हैं। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हमने सूरह बकरा की 86 आयात पर बात कर ली है और आज के मौजू में हम अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से सूरह बकरा की आयत नंबर 87 से लेकर आयत नंबर 101 तक बात करेंगे। तो अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरी ज़ुबान से कलमातुल हक़ को जारी फरमा दें। नाज़रीन कराम, जैसा कि रीसेंट एपिसोड्स में हम जो सूरह बकरा पर बात कर रहे थे, तो इसमें अल्लाह ताला ने जो यहूदियों पर नेमतें, जो एहसानात किए थे, कुछ एपिसोड से हम वो बयान कर रहे हैं। आज भी इन्हीं को आगे बढ़ाएंगे और 87 आयत की रोशनी में सबसे पहले बात करते हैं कि अल्लाह ने जो यहूदियों पर मज़ीद इनाम एहसान किए हैं, जो नेमतें की हैं। इनमें 87 आयत की रोशनी में जो सबसे बड़ी यहूदियों पर नेमत अल्लाह ताला की तरफ से है, वो ये कि अल्लाह ताला ने इन्हें किताब अता की है, यानी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई है। वो मुकद्दस किताब अल्लाह ताला ने यहूदियों को ही तो अता की है ना। अल्लाह अकबर। और इसके बाद जो सबसे बड़ा एहसान जो एक और यहूदियों पर, बनी इसराइलियों पर हुआ, वो ये कि इन पर यक्के बाद दीगर पैगंबर तशरीफ लाते रहे। इनकी हदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने बहुत से नबी भेजे। तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 4000 पैगंबर बनी इसराइल में तशरीफ लेकर आए। अल्लाह अकबर। और इनमें जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर सिलसिला इनका ख़त्म होता है। अल्लाह अकबर। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर सिलसिला ख़त्म हुआ, जैसा कि इस आयत में ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात भी बयान किए गए हैं। जैसा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा करते थे, कोड़ी और अंधे को सेहतयाब करते थे, वगैरह वगैरह। आगे चलकर सूरह अल इमरान में भी इनका जिक्र आएगा। इसके अलावा नाज़रीन कराम, इसी आयत में रूहुल कुद्स का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है, जिसके मैंने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को रूहुल कुद्स कहा गया है। जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी रूह कहा जाता है। तो इससे मुराद हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की ये ड्यूटी थी कि उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो ज़िंदगी थी, उसमें वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ रहे। हर जगह वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ साथ रहते थे और अल्लाह के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मदद भी किया करते थे। लेकिन एक जानिब अल्लाह ताला इन पर इतनी नेमतें कर रहे हैं कि एक नबियों की प्रोफिट्स चेन बनी इसराइल में आ रही है। प्रोफिट्स नबी दर नबी इन पर, इनके यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं। लेकिन इनकी इस वक्त क्या हालत थी, इनका इस वक्त क्या रवैया है, ये किस हालत में हो चुके थे, उसका भी ज़रा आप अंदाज़ा लगाइए कि जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, तो यहूदियों ने इन्हें मानने से इनकार कर दिया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वो बुरा भला कहते और उन्हें झुटला दिया। इसके अलावा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को भी इन यहूदियों ने ही तो कत्ल किया। इसके बाद जब हजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला चुके थे, तो यहूदियों का उस वक्त ये हाल हो चुका था कि कहते थे कि इनकी तालीमात हमारे दिल पर असर नहीं करती, क्योंकि हमारे दिल पर पर्दे लगे हुए हैं। हालांकि इस तरह की कोई बात नहीं। दिलों पर हक बात का असर ना करना कोई फख्र की बात तो नहीं, बल्कि ये तो मलून होने की मलामत है, लानती होने की अलामत है। बस इनका ईमान भी थोड़ा है, जो इन दल्ला ना मकबूल है। नाजरीन कराम, यहूदियों की एक आदत ये भी थी कि जब वो पोलीथियस्ट से, मुशरिकीन से शिकस्त खा जाते थे, तो अल्लाह ताला से दुआ करते थे कि ए अल्लाह, आखिरी नबी को जल्द माबूस फरमा दे, ताकि उसके साथ मिलकर हम इन पोलीथियस्ट से, इन मुशरिकीन से फतह हासिल कर सकें, गलबा हासिल कर सकें। तो दूसरे मैनी इस आयत में मुराद यानी कि खबर देने के हैं, यानी यहूदी काफिरों को खबर देने के अनकरीब देते कि अनकरीब एक नबी की बेइज्जत होने वाली है।
لیکن بعثت کے بعد علم رکھنے کے باوجود وہ نبوت محمدی پر محض حسد کی وجہ سے ایمان نہیں لائے، جیسا کہ آگے بیان ہوگا۔ ناظرین کرام، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہی آخری پیغمبر ہیں جن کے اوصاف تورات اور انجیل میں بھی بیان ہوئے ہیں، اور جن کی وجہ سے یہ اہل کتاب ان کے ایک نجات دہندہ کے طور پر منتظر بھی تھے، لیکن ان پر محض اس جلن اور حسد کی وجہ سے ایمان نہیں لائے کہ نبی آخر الزماں ہماری نسل میں سے کیوں نہیں ہے۔ یہودیوں کے ایمان نہ لانے کی، حضور علیہ السلام پر ایمان نہ لانے کی وجہ بھی ہمیں یہاں سے معلوم ہو گئی کہ یہ حضور سے اس وجہ سے جلن محسوس کرتے تھے کہ حضور ان کی نسل سے کیوں نہیں ہے، جیسا کہ وہ گمان کرتے تھے، یعنی کہ ان کا انکار دلائل پر نہیں بلکہ نسل پرستی پر ہے۔ ناظرین کرام، یہودیوں نے تو واضح طور پر حضرت عیسیٰ اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جانب تو انکار کیا، اور ساتھ یہ کہتے تھے کہ تورات پر تو ہم ایمان لائے ہیں نا، اس کے بعد ہمیں قرآن پر ایمان لانے کی کیا ضرورت؟ یعنی کہ تمہارا تورات پر دعوی ایمان بھی صحیح نہیں ہے۔ اگر تورات پر ان کا ایمان ہو تو انبیاء کرام علیہ السلام کو انہوں نے کیوں قتل کیا؟ اس سے معلوم ہوا کہ اب بھی تمہارا انکار محض حسد کی بنا پر ہے۔ یہ ان کے انکار اور انا کی ایک دلیل ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آیات تو واضحات اور دلائل قطع اس بات کی لے کر آئے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور وہ یہ کہ مبعوث صرف اللہ تعالیٰ ہی ہیں، لیکن تم ان کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی تنگ کرتے تھے، اور اللہ کو چھوڑ کر یہ یہودی بچڑے کی بھی پوجا کرنے لگے تھے۔ یہ تو تورات کے احکام پر بھی صحیح نہیں اترے۔ یہ کفر و انکار کی انتہا ہے کہ زبان سے تو اقرار کے سن لیا، یعنی اطاعت کریں گے، اور دل میں یہ نیت کہ ہم نے کون سا اس پر عمل کرنا ہے۔ ناظرین کرام، اس سے اگلی آیت کی تفسیر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ان الفاظ میں کی ہے کہ یہودیوں کو کہا گیا کہ اگر تم نبوت محمدیہ کے انکار کرتے ہو اور اللہ سے محبوبیت کے دعوے میں سچے ہو تو کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ اللہ کی بارگاہ میں مسلمان اور یہودی مل کر یہ عرض کریں کہ اے باری تعالیٰ، دونوں میں سے جو جھوٹا ہے اسے موت عطا کر دے۔ یہی دعوت انہیں سورہ جمعہ میں بھی دی گئی۔ نجران کے عیسائیوں کو بھی یہی دعوت دی گئی تھی، جیسا کہ سورہ ال عمران میں ہم بیان کریں گے، لیکن چونکہ یہودی بھی کرسچنز کی طرح جھوٹے تھے، اسی لیے عیسائیوں کی طرح یہودیوں کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ہرگز موت کی آرزو نہیں کریں گے۔ حافظ ابن کثیر نے اسی تفسیر کو ترجیح دی ہے۔ اس کے بعد ایک حدیث میں ہے کہ چند یہودی علماء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اگر آپ ہمارے کچھ سوالوں کا صحیح جواب دے دیں تو ہم ایمان آپ پر لے آئیں گے، کیونکہ نبی کے علاوہ کوئی ان کا جواب نہیں دے سکتا۔ جب حضور علیہ السلام نے ان کے سوالوں کا صحیح جواب دیا تو انہوں نے کہا کہ آپ پر وحی کون لاتا ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جبریل میرے پر وحی لاتا ہے۔ یہودی کہنے لگے کہ جبریل تو ہمارا دشمن ہے، وہی تو حرب و قتال اور عذاب لے کر آتا ہے۔ یوں یہودیوں نے جبرائیل فرشتے سے بھی دشمنی کی اور اس بہانے سے حضور کی نبوت ماننے سے بھی انکار کر دیا۔ یہودیوں کا کہنا تھا کہ حضرت میکائیل جو ایک فرشتے ہیں، یعنی کہ وہ ہمارے دوست ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ سب مقبول بندے ہیں، جو ان کا یا ان میں سے کسی ایک کا بھی دشمن ہے وہ اللہ کا دشمن ہے۔ اللہ اکبر۔ یوں یہودیوں نے حضرت جبریل علیہ السلام سے بھی بغض رکھا، ان سے بھی عداوت رکھی۔ ناظرین کرام، دوسری جانب اللہ جل شانہ اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے حبیب، ہم نے آپ کو بہت سی روشن آیات عطا کی ہیں جن کو دیکھ کر ان یہودیوں کو ایمان لے آنا چاہیے تھا۔ علاوہ ازیں خود ان کی کتاب تورات میں بھی حضور کے اوصاف کا ذکر ہے،
اور حضور پر ایمان لانے کا عہد بھی موجود ہے، لیکن انہوں نے پہلے بھی کسی عہد کی کب پرواہ کی جو اس بار وہ عہد کی پرواہ کرتے؟ عہد شکنی تو ان کے ایک گروہ کی ہمیشہ سے عادت رہی ہے، حتیٰ کہ اللہ کی کتاب کو بھی اس طرح پشت سے پشت ڈال دیا جیسے وہ اسے جانتے ہی نہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔